ناظرین السلام علیکم، آج وزیر اعظم عمران خان صاحب نے قوم سے مختصر سا خطاب کیا اور قوم کو ایک پیغام دیا۔ اس خطاب سے اب ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کے پاس اب ایک ایسا حل موجود ہے جس سے قوم کو تمام مشکلات سے نکالا جا سکتا ہے۔ عمران خان نے قوم کو بتایا کہ اس قوم کو کیسے لوٹا گیا ہے، آئیے سنتے ہیں عمران خان نے کیا کہا۔ کہ پچھلے 10 سال میں پاکستان کا قرضہ گیا ہے 6,000 ارب سے 30,000 ارب پہ۔ اس سے ہمیں کیا نقصان ہوا ہے کہ جتنا بھی پچھلے سال ہم نے ٹیکس اکٹھا کیا تھا، آدھا ٹیکس اس میں سے ان لیے ہوئے قرضوں کے اوپر سود ادا کرنے پہ گیا۔ جیسا کہ آپ نے سنا کہ پاکستان کا قرض پچھلے 10 سال میں 6,000 ارب سے بڑھ کر 30,000 ارب تک جا پہنچا ہے۔ اب یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ 2008 میں جب زرداری کی حکومت آئی تو اگر اس وقت اس ملک کا قرض 6,000 ارب تھا تو کیوں ہماری جمہوری حکومتوں نے کوئی ایسا مشکل قدم نہیں اٹھایا جس سے اس ملک کو چھوٹے سے قرضے کے بوجھ سے نکالا جا سکے، اور نہ ہی یہ کوشش کی کہ ٹیکس نیٹ کو بڑھایا جائے، نہ ہی امپورٹس کو کم کرنے یا ایکسپورٹس کو بڑھانے کی کوئی پالیسی بنائی گئی، اور نہ ہی محترم نواز شریف صاحب کی حکومت نے پاکستان کو اس لعنت سے نکالنے کے لیے کوئی اقدامات کیے، بلکہ ملک کا قرض 14,000 ارب سے 30,000 ارب پر لے گئے۔ یہاں پر سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیوں بیرونی ممالک اور IMF سے قرض لے کر عوام کو سبسڈی دی گئی، اور کیوں عوام کو اصل حالات سے آگاہ نہیں کیا گیا کہ ان سیاسی حکومتوں کا واحد مقصد اپنا ووٹ بینک بچانا تھا، اور نہ ہی انہوں نے کوئی ایسے اقدامات کیے جس سے ملک کا مستقل طور پر خوشحال ہو جائے۔ اور اب حالت یہ ہے کہ پاکستان ایک ڈیٹ ٹریپ میں پھنس چکا ہے جہاں آدھے سے زیادہ ٹیکس کی کلیکشن صرف پچھلے قرضوں کا سود اتارنے میں لگ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ان سیاسی حکومتوں کا اتنا قرض اٹھانے کا مقصد کرپشن کرنا ہو سکتا ہے، جس سے وہ آدھا پیسہ عوام پر خرچ کرتے اور آدھا پیسہ بیرون ملک اپنے اکاؤنٹس میں ٹرانسفر کر لیتے، جس سے اس ملک کی بولی عوام کو مصنوعی ترقی نظر آتی، مگر اس ترقی کی حقیقت اس ملک کے چند ہی لوگ جانتے تھے۔ آج عمران خان نے دو ٹوک یہ بات بتا دی کہ کرپشن کرنے والوں کو میں نہیں چھوڑوں گا اور ان سے پائی پائی وصول کی جائے گی۔ اس کے بعد عمران خان نے جس چیز کی طرف روشنی ڈالی وہ ٹیکس کی چوری ہے، اور انہوں نے ٹیکس کی چوری ختم کرنے میں عوام سے مدد کی اپیل کی، کیونکہ اس کے بغیر پاکستان قرضوں کی دلدل سے نہیں نکل سکتا۔ اس کے تحت انہوں نے ایمنیسٹی اسکیم کا ذکر کیا اور ان لوگوں کو آخری موقع دیا جنہوں نے اپنے اثاثے چھپا رکھے ہیں اور وہ کسی قسم کا ٹیکس ادا نہیں کرتے، جس کا بوجھ بھی غریبوں پر پڑتا ہے اور انہیں انڈائریکٹ ٹیکسز کی صورت میں ہر چیز مہنگی خریدنی پڑتی ہے، اور ایسے لوگوں کو 30 جون تک کا وقت دیا گیا ہے کہ وہ اپنا تمام سونا، ڈالر اور بے نامی اکاؤنٹ ظاہر کر دیں، ورنہ ان کو کڑی سزا دی جائے گی۔ کیونکہ اس بار FPR نے تمام ڈیٹا اکٹھا کر لیا ہے اور FPR کے پاس ان تمام لوگوں کی لسٹ موجود ہے جنہوں نے بے نامی جائیدادیں بنا رکھی ہیں، اور کہا کہ انہیں پوری امید ہے کہ پاکستانی ٹیکس ادا کر کے اپنے ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں گے۔ عمران خان نے کہا کہ شوکت خانہ بناتے ہوئے اور 2005 کے زلزلے کے وقت اس قوم کے جذبات کو بخوبی دیکھا ہے، کیونکہ پاکستانی قوم ایک ایسی قوم ہے جو ہر سال پچھلے سال کی نسبت زیادہ زکوٰۃ ادا کرتی ہے۔ اس سال حکومت نے 5,500 ارب اکٹھا کرنے کا ٹارگٹ رکھا ہے، جبکہ اس ملک کا ٹیکس پوٹینشیل 8,000 ارب ہے، اور پاکستانی قوم اگر ارادہ کر لے تو بآسانی ان قرضوں کے جال سے نکل سکتے ہیں۔ ان اقدامات سے ہم اپنی عوام کو غربت سے نکال سکتے ہیں، لہٰذا ایک محب وطن پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں اور اپنے اثاثے ظاہر کریں۔